स्पीकर सदर से आइन करवाता है, आइन तोड़वाता है, जिसकी इंडोर्समेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करती है। उसके बाद नौजवानों के ब्रेन वॉश करके उनसे रियासत के ऊपर हमले करवाता है, लोगों को खरीदता है और कुछ उसको डर नहीं लगता। एक चोर, एक करप्ट, एक झूठा दहशतगर्द खुले आम फिर रहा है। और जो 4 दिन से ये आज जो केस जिस पे इमरान खान साहब अदालत में जा रहे हैं, जहां उन पे फर्द जुर्म आयद होनी है, वो केस तोशा खाना का केस है। और 18 अगस्त 2022 से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में समाअत के बाद से इमरान खान साहब पेश नहीं हुए। 21 अक्टूबर को इलेक्शन 18 अगस्त को समाअत हुई, पेश नहीं हुए। 21 अक्टूबर को समाअत हुई, पेश नहीं हुए। 31 जनवरी को समाअत हुई, पेश नहीं हुए। 7 फरवरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब पेश नहीं हुए और इस्तस्ना मिल गई। और 31 जनवरी को जब पेश होना था डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में, वहां से फर्द जुर्म आयद होनी थी, इस्तस्ना मिल गई। 24 फरवरी को नैब में समाअत थी इसी केस की, पेश नहीं हुए। 9 मार्च 2023 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर समाअत हुई, पेश नहीं हुए और वहां से इनको रिलीफ मिला, इनको जमानत मिली। और उसके बाद 13 मार्च को दोबारा ये 15 अगस्त 2023 से इलेक्शन कमीशन के बाद से अदालतों के अंदर मतलूब हैं और पेश नहीं हो रहे। तो पुलिस को ये कहा गया कि इस मुजरिम को, मुल्जिम को पेश किया जाए कोर्ट में। वो हाई कोर्ट के अंदर नाकाबिले जमानत वारंट को चैलेंज करने गए, उन्होंने कहा पेश करो। उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट में गए, उन्होंने कहा पेश हो, गिरफ्तार करके पेश करें। ये शख्स फॉरेन मीडिया को क्या कहता है कि मेरे पास हिफाजती जमानत मौजूद है, झूठ बोलता है और ये पूरे पाकिस्तान को पता है। और फिर क्या कहता है कि मेरी जान को खतरा है, मैं माजूर हूं, मैं बुजुर्ग हूं, मुझे बीमारी लाहक है जिसकी वजह से मैं अदालत में पेश नहीं हो सकता। तो अगर जमानत मौजूद है तो फिर माजूर क्यों है, फिर बुजुर्ग क्यों है, फिर बीमार क्यों है? फिर जब पुलिस आई थी अरेस्ट करने तो वो बेल के ऑर्डर्स दिखा देते। जब पुलिस अरेस्ट करने आई थी और आपके वारंट्स लेकर आई थी तो फिर अंडरटेकिंग क्यों दी अगर जमानत मौजूद थी? तो ये वो सारी तफसील है जो इस केस में। इसके अलावा फॉरेन फंडिंग का केस है, टैरियान जो इनकी बेटी है, मुझे तो अब उस बच्ची के ऊपर तरस आता है, उसका केस है। और तौहीन अदालत ज़ेबा जज साहिबा का केस है। ये आज जो केस पे जा रहे हैं, डंडे लेकर, गुलेले लेकर, दहशतगर्दों की कल अदम तंजीमों के नुमाइंदे लेकर, जिनके पास, जिन सियासी जमातों के पास पॉपुलैरिटी होती है, मकबूलियत होती है, उनके साथ उनके सपोर्टर्स और वोटर्स मौजूद होते हैं, उनको अपने मुहाफिज दहशतगर्द कल अदम तंजीमों के लोग नहीं चाहिए होते। वो अदालतों में क्लैशनकोफ, गुलेले और डंडे लेकर नहीं जाते। और अगर तौहीन अदालत हो जाए तो सज़ा मिलती है, लेकिन पुलिस वालों के सर फाड़े जाएं, पुलिस और रेंजर्स की वैन्स के ऊपर पेट्रोल बम्स डाले जाएं तो उसको कोई सज़ा नहीं मिलती। ये नहीं हो सकता कि रियासत के अंदर एक अदारे की तौहीन पर सज़ा हो और उसी अदारे की अदालत के अहकामात के ऊपर जो पुलिस अमल दरामद कराए उसके सर फाड़े जाएं, उनको मारा जाए, उनकी गाड़ियों के ऊपर पेट्रोल बम फेंके जाएं और उसको अदालत से रिलीफ मिल जाए। फिर रियासत की कोई हैसियत नहीं रहती। और एक अदालत कहे कि मुजरिम को पकड़कर पेश करो, एक इश्तिहारी को पेश करो, और दूसरी अदालत उसको
ریلیف پیکج دے گئے. یہ پیٹرول بم پولیس اور رینجرز کی وینز پر نہیں پھینکے گئے زمان پارک میں، یہ ان عدالتی احکامات پر پھینکے گئے ہیں جن کے اوپر عمل درآمد کے لیے پولیس ان کو گرفتار کرنے گئی تھی. یہ پولیس اور سرکاری عملات اور رینجرز کی گاڑیاں نہیں جلائی گئیں یا ٹائر نہیں جلائے گئے، یہ وہ احکامات جلائے گئے ہیں جو پولیس جن پر عمل درآمد کرنے کے لیے ضمانت پارک گئی تھی. آج پیغام کیا ہے؟ 8 10 سالوں کے کیسز کی فائلیں اٹھائے پاکستان کے شہری صبح 8:30 بجے عدالتوں میں کھڑے ہوتے ہیں. اموات ہو جاتی ہیں، لوگ مر جاتے ہیں، وہ فائلیں ردی کا ڈھیر بن جاتی ہیں، اور ہر روز صبح انصاف کی آرزو میں پاکستان کے شہری عدالتوں میں اپنی سالوں سال کی فائلیں اور کیسز اٹھائے پہنچے ہوتے ہیں، اور ایک شخص اپنے ہاتھوں میں ڈنڈے، کلاشنکوف، گلیلے، دہشت گرد، غنڈے لے کر عدالتی احاطے میں جاتے ہیں اور ریلیف لے کر آ جاتے ہیں. تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا انصاف ڈر گیا ہے؟ کیا انصاف دہشت گردوں اور غنڈوں سے خوف زدہ ہے؟ کیا انصاف جتھوں سے، دہشت گردی سے، دھمکیوں سے، پیٹرول بم سے ڈر گیا ہے؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طاقتور اپنے گھر سے نکلے جس کو عدالت بلاتی ہے تو جتھے لے کر، کلاشنکوف لے کر، ڈنڈے لے کر اس کی گاڑی کے اوپر لہرائے جائیں جو عدالت جا رہی ہے، اور پھر عدالت میں احاطے میں پہنچ کر وہاں غنڈہ گردی ہو، وہاں ڈنڈے برسائے جائیں، اور کل عدم تنظیموں کے لوگ اس کا پورا سراؤنڈ کریں اس کو. احاطے عدالت کے اندر یہ بات ہو رہی ہے. تو پھر آپ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ آپ کیا پیغام دے رہے ہیں کہ انصاف پاکستان میں اور قانون دہشت گردوں سے، غنڈوں سے، گلیلوں سے، جتھوں سے، دھمکیوں سے اور گالیوں سے ڈر گیا ہے، اور ایک طاقتور قانون اور آئین کے نیچے نہیں آ سکتا، وہ قانون اور آئین سے بالا تر ہے. یہ پیغام ہے آج 22 کروڑ عوام کو کہ ایک شخص، ایک لاڈلا، ایک غنڈا، ایک بدماش جب عدالت اس طرح آئے گا تو عدالت 9 بجے 9:30 بجے کھلے گی اور وہاں سے اس کو بنڈل ریلیف پیکج ملے گا. اور پولیس والوں کے سر توڑنے کا قانون ختم کر دینا چاہیے. عدالت سے کوئی سزا ریاست کے اوپر حملہ آور ہونے کی کل کے بعد جائز نہیں ہوگی. اور جو پولیس جوان پاکستان کے بچوں اور عورتوں کو، جس کو یہ ڈھال بنا کر بیٹھتا ہے، ان کی حفاظت کے لیے نکلے گی، کیونکہ جب ان کے سر پھٹیں گے. 65 پولیس والے زخمی ہو گئے، اس کو عدالت نے ریلیف دے دیا، کوئی پوچھنے والا نہیں. پولیس وینز پہ اور رینجرز کی وینز کے اوپر بم، پیٹرول بم پھینکے گئے، آڈیو لیکس آ گئیں. ایم پیز کو، ممبر پارلیمنٹس کو اور اپنے کارکنان کو کہا کہ ٹکٹ نہیں ملے گی اگر یہ ڈنڈے لے کر تم نہ پہنچے اور پولیس والوں کے سر نہ پھاڑے. یہ ہے اس ملک میں اس وقت آئین، قانون اور انصاف. دوسری بات، وہ لوگ جنہوں نے 2014 میں سپریم کورٹ کے باہر گندے کپڑے لٹکائے تھے، وہ لوگ آج عدالتوں کے احاطے میں اسلحہ لے کر، غنڈے لے کر، بدماش لے کر، دہشت گرد لے کر، غلیلے لے کر، کلاشن کوف لے کر ریلیف لے رہے ہیں. تو کیا پاکستان میں اب انصاف ہتھیار سے ملے گا یا انصاف سے ملے گا یا قانون کے مطابق ملے گا؟ آج یہ فیصلہ کرنا ہوگا.
اور پھر جن لوگوں نے قانون کی پاسداری کی، قانون کے سامنے پیش ہوئے، باوجود اس کے کہ ان کو پتا تھا یہ جھوٹے مقدمے ہیں. میں جب محمد نواز شریف 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کے ساتھ نیب کی عدالت مریم اورنگزیب نیوز کانفرنس کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان قانون شکنی کرتے ہیں، عمران خان آئین توڑتے ہوئے نہیں ڈرتا، یہ دہشت گرد اس وقت کھلے عام گھوم رہا ہے. 18 اگست 2022 سے عمران خان توشہ خانہ کیس میں پیش نہیں ہوئے. عمران خان نوجوان کے برین واش کرتے ہیں. توشہ خانہ کیس میں آج اس شخص پر فرد جرم عائد ہونی ہے. ایک عدالت کہے مجرم کو پیش کرو، دوسری سے ریلیف ملے. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے ٹویٹ کیا ہے کہ واضح ہو گیا ہے کہ ضمانت کے باوجود حکومت مجھے گرفتار کرنا چاہتی ہے. ان کی بدنیتی بھانپتے ہوئے میں عدالت میں